أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وذريته وأهل بيته وأزواجه وصحبه وبارك وسلم. ناظرین محترم، آقا علیہ السلام کی ولادت کے بعد سعادت کا یہ مہینہ جاری و ساری ہے، اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھنے والے اپنے اپنے گھروں میں حضور علیہ السلام کی محبت کے چراغ روشن کر رہے ہیں. جشن خیر الورا کے عنوان سے ایک پرسے مبارک کی خاص نشست 7 نومبر روز جمعرات بعد نماز عشاء سجائی جا رہی ہے. بابقام دربار عالیہ اللہ والا ڈیرا گلستان کالونی فیصل آباد، جس میں ملک پاکستان کے عظیم ثناءخوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرکت فرمائیں گے. میری طرف سے دعوت ہے درود و سلام پڑھتے ہوئے باوضو ہو کر اس مجلس مبارک میں شرکت فرمائیں. اللہ